अस्सलाम वालेकुम, लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। हुकूमत को ऑपरेशन अजम इस्तेकाम पर अपोजिशन जमातों के साथ साथ पख्तूनख्वा के कबाइल की भी मुखालफत का सामना है। हुकूमत को जहां मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी के चैलेंज का सामना है, वहीं इसके खिलाफ ऑपरेशन के लिए तमाम सियासी जमातों और कबाइलों के तहफात दूर करना भी किसी चैलेंज से कम नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हुकूमती वज़रा इस हवाले से वाज़े कर चुके हैं कि ये कोई फौजी ऑपरेशन नहीं होगा बल्कि एक पॉलिसी है, एक स्ट्रेटजी है जिसे अजम इस्तेकाम पाकिस्तान का नाम दिया गया है। और इसमें पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जारी ऑलरेडी जारी जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है उसे मजीद तेज किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से इस मामले पर तमाम सियासी जमातों से बात करने का ऐलान भी किया गया है। नेशनल एक्शन प्लान में यह तय हुआ था कि हुकूमत मुल्क भर के तमाम मदारिस की रजिस्ट्रेशन करेगी, लेकिन अब तक सिर्फ 50% मदारिस की ही रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। तकरीबन कोई 32,000 पाकिस्तान में मदारिस हैं, लेकिन सिर्फ 16,000 की अब तक रजिस्ट्रेशन हुई है। बाकी मदारिस बगैर रजिस्ट्रेशन के चल रहे हैं, कुछ पता नहीं कहां से फंडिंग आ रही है, उनमें कौन लोग फारिग तहसील हो रहे हैं, कहाँ से कौन आ रहा है, कहाँ क्या जा रहा है। इसी तरह इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों से दहशतगर्दों को उस तरह से सजाएं भी नहीं हुई जिस तरह ऑपरेशन के जरिए सबूतों के साथ इन दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया था। हुकूमत इन मामलात पर बात जो है वो सियासी जमातों को एक पेज पर लाने के उनको चैलेंज उनका सामना तो है, लेकिन दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ की जानिब से पख्तूनख्वा के कबायली जरगे में आज ऑपरेशन अजम इस्तेकाम की मुखालफत और इमरान खान की रिहाई की करारदादें मंजूर की गई। जरगे से तहफ़ आईने पाकिस्तान अलायंस के सरबरा महमूद खान अचकजई समेत कर्रीन ने भी खिताब किया। जरगे में अफगानिस्तान के साथ तजारत में हायल रुकावटें और पाक अफगान सरहद पर जारी जरगों से बामकसद मुजाकरात की करारदाद भी पेश की गई। इसके अलावा कुदरती वसाइल में मकामी आबादी के हक को तस्लीम करने की करारदाद भी पेश की गई जिसे शुरका ने हाथ उठाकर मंजूर किया। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और तरीके इंसाफ के रहनुमा असद कैसर के मुताबिक ऑपरेशन पर कबायली मशरान से मुशावरत की जाए। सबसे पहले हमारा मुतालबा ये है कि इस ऑपरेशन के बारे में वाज़ह ऐलान किया जाए, पार्लियामेंट में लेके आए, लेकिन एक बात बिल्कुल पेशदा है कि किसी फौजी ऑपरेशन की न हिमायत करेंगे, न सपोर्ट करेंगे, न मानेंगे, किसी सूरत में नहीं होगा। हम अमन चाहते हैं, अमन की तरीके आप कबायली मशरान के साथ बैठे, उनको इत्तेमाद में ले, उनसे पूछे क्या तरीका होगा। अब यहाँ पर मामला यह है जो कि असद कैसर साहब को समझना चाहिए, एक तो ये ऑपरेशन नहीं है, हुकूमत ये वाजे कर चुकी है। दूसरा, जो नेशनल एक्शन प्लान बना था आर्मी पब्लिक स्कूल के बाद, उसके बाद दो तीन ऑपरेशंस भी हुए, उसमें कुछ नुकात थे जो कि 2021 में दोबारा रिवाइज किए गए। 13-14 नुकात थे जिनमें दो तो आपके सामने हम रख चुके हैं, इंसदादी दहशतगर्दी की अदालतें हों या मदारिस की रजिस्ट्रेशन हो, और उस वक्त वज़ीर आज़म जो थे वो इमरान खान साहब थे। तो अगर नेशनल एक्शन प्लान के उन 13-14 नुकात पर दोबारा अमल किया जा रहा है और उसे अजम इस्तेकाम का नाम दिया जा रहा है, तो उसे कंफ्यूजन ना पैदा की जाए कि ये कोई एक नया मिलिट्री ऑपरेशन लॉन्च होने जा रहा है। दूसरी जानिब आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने एक बार फिर ओपोजिशन को मसाइल के हल के लिए मिल बैठने की दावत दी। कौमी असम्बली में आज उन्होंने ये कहा कि बानी पीटीआई को अगर मुश्किलात हैं जेल में तो वो मिल बैठ कर बात करने के लिए तैयार हैं, आए आप भी बैठें। आज अगर इनके बानी को अगर वहाँ पर कोई मसायब हैं, मुश्किलात हैं, तो बताएं, बैठ के बात करें। मैं आज फिर कहता हूँ, आए बैठ के बात करें और बैठ के मामलात को तय करें। मैं यहाँ पर ऐलान करता हूँ बरमला आपके सामने पूरे मौजूद ऐवान को गवाह बनाकर कि हम नहीं चाहते कि इनके साथ किस तरह की ज्यादती हो जो हमारे साथ होंगे। तो मैं खिदामन अर्ज करूंगा इनकी खिदमत में, आए बैठे मुल्क को आगे लेके जाने के लिए, मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए आए बैठे मिलकर पाकिस्तान के बेहतरी के लिए बैठ के बात करें, इसके अलावा कोई चारा कर रहे हैं। लेकिन इशू यहाँ पर यह है कि एक तरफ वज़ीर आज़म साहब ये बात कर रहे हैं, लेकिन उनके कुछ सीनियर वज़रा जो हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर मुल्क के इस्तेकाम के लिए बानी पीटीआई को 5 साल भी जेल में रखना पड़े तो उसमें कोई हर्ज नहीं। और इसी तरह कौमी असम्बली में आज जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है उमर अयूब, उन्होंने ये शर्त रख दी कि पहले बानी पीटीआई समेत तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार कारकुनान कायदीन को रिहा करें, फिर बैठकर बात की जाए। इन्होंने जब कहा है कि बात होनी चाहिए, बात तब होगी जनाब स्पीकर जिस वक्त मेरा वजीर आजम इमरान खान साहब बाहर आएंगे, बात तब होगी जिस वक्त मेरे 180 सीट के मेंबरान बाहर आएंगे। अब ये तो थे सियासी मामलात और जो ऑपरेशन की बात हो रही है। आज अमरीकी इमाने नुमाइंदगान ने पाकिस्तान के आम इंतखाबात की तहकीकात का मुताबिक किया, एक करारदाद पेश हुई जो 7 के मुकाबले में 368 वोटों से मंजूर हुई। वो एक नॉन बाइंडिंग करारदाद है, लेकिन 8 फरवरी के इलेक्शन में मुदाखलत और बेजाबतियों के दावों की आजादाना और गैर जानबदाराना तहकीकात की इस करारदाद में
مطالبہ کیا گیا اور یہ بھی کہا گیا کہ الیکشن کے دوران امیدواروں اور ووٹرز کو ہراساں کرنے، دھمکیاں دینے، منمانی، حراست، انٹرنیٹ اور ٹیلی کمیونیکیشن تک رسائی پر پابندی اور سیاسی حقوق کی خلاف ورزی کی مذمت کرتے ہیں۔ قرارداد میں کانگریس مین ڈان کلڈی کا کیا کہنا تھا، سنیے۔ پاکستان ریسنٹ الیکشن دیٹ ٹک پلیس ان فیبروری واز ناٹ کیریڈ آؤٹ under conditions that credible election observers considered free or fair. The election was ultimately clouded by credible allegations of electoral interference, of fraud, and of violence. And that's why our resolution urges the full and independent investigations of these claims of interference or irregularities. یہاں ایک بات کلیریفائی کرنا ضروری ہے کہ امریکی نمائندگان کی یہ ایک نان بائنڈنگ قرارداد ہے جس پر عمل کرنا وہاں کی حکومت کے لیے ضروری نہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ کے مطابق امریکی قرارداد کو پاکستان کی سیاسی صورتحال کی ادھوری سمجھ کا انہوں نے نتیجہ قرار دیا۔ ان کے بقول اس مخصوص قرارداد کا وقت اور سیاق و سباق ہمارے دو طرفہ تعلقات کے مثبت عمل کے ساتھ موافق نہیں۔ اسی طرح ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف نے ٹویٹ میں یہ کہا کہ پاکستانی انتخابات کی تحقیقات کا مطالبہ اس ملک کی طرف سے کیا جا رہا ہے جس نے 20ویں صدی جمہوری طور پر منتخب حکومتوں کا تختہ الٹنے میں گزاری اور امریکہ سے مشرق وسطی سے ویتنام میں کروڑوں انسان امریکی استعمار کی بھیڑ چڑھ گئے، ہنستے بستے معاشرے اجڑ گئے اور آج امریکہ فلسطینیوں کے قتل عام اور نسل کشی کی سہولت کاری کا سرغنہ ہے۔ ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے دعوت دی ہے سابق وزیر دفاع اور نون لیگ کے نائب صدر جناب خرم دستگیر صاحب اور پیپلز پارٹی پنجاب کے سیکرٹری جنرل حسن مرتضی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جبکہ آگے چل کر پاکستان کی سابق سفیر ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ بھی ہمیں جوائن کریں گی۔ خرم دستگیر صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ پہلے تو ایک تو جو اس وقت سچویشن بن چکی ہے، آج شہباز شریف صاحب نے ایک دفعہ پھر کہا پی ٹی آئی کو کہ آئیں آپ بیٹھیں اور مذاکرات کرتے ہیں، آپ کو جو بھی مشکلات ہیں، جو ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی وہ ہم نہیں چاہتے آپ کے ساتھ ہو، لیکن پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے ہمارے ساتھ تو آلریڈی زیادتی ہو رہی ہے، ان کے بانی چیئرمین جو ہیں وہ جیل میں ہیں، ان کے درجنوں کارکنان آج بھی جیل میں ہیں اور انہوں نے شرط یہ رکھی ہے کہ جب تک عمران خان صاحب باہر نہیں آئیں گے ہم آپ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ تو ایک طرف شہباز شریف صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آئیں بیٹھیں بات کریں، لیکن دوسری جانب آپ کے وزراء رانا صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جی اگر 5 سال بھی انہیں رکھنا پڑے جیل میں پاکستان کے استحکام کے لیے تو انہیں جیل میں ہی رکھنا پڑے گا۔ جی خنم صاحب، دیکھیے پاکستان کی ریاست اور اس کا آئینی بندوبست جو ہے وہ 31% ووٹ لینے والی جماعت کے رحم و کرم پر نہیں ہوگا، یہ بات واضح ہونی چاہیے۔ پاکستان کے 69% ووٹرز نے دوسری جماعتوں کو سپورٹ کیا ہے جو آج ایک مخلوط حکومت میں وفاق میں موجود ہے، تو لہٰذا ان کی ہم ہر بات کو یہ کہیں گے کہ ہمیں ان کو کوئی منانا ہے یا اگر روٹھے ہوئے بچے ہیں اگر نہیں منائیں گے تو وہ برتن توڑنا شروع کر دیں گے۔ میں صرف پروپیگنڈے کی ایک بات سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اگر آپ وہ 4 صفحے کا امریکی ایوان نمائندگان کا ریزولوشن پڑھیں اس میں کہیں بھی 8 فروری کا ذکر نہیں ہے، اور لیکن ہر جگہ یہی مشہور ہے کہ جی وہاں اس میں مطالبہ کیا گیا، اور ایک بڑے لمبے ابتدائیے کے بعد جو اصل ریزولوشن ہے 5 پیراگراف پر مشتمل ہے، نہ اس میں کسی انویسٹیگیشن کا ذکر ہے، نہ اس میں کسی انتخابات کا ذکر ہے، اس میں صرف پاکستانیوں کے جو آئینی اور سیاسی حقوق ہیں، شہری حقوق ہیں، ان کی پروٹیکشن کا ذکر ہے، اور یہ مذمت کی گئی ہے کہ جناب وہ لوگ جنہوں نے ایسے کوئی کام کیے ہیں ہم ان کی مذمت کرتے ہیں۔ لیکن یہاں تو ہر جگہ یہی ڈنڈورا پیٹا جا رہا ہے جھوٹ پر مبنی کہ جناب وہاں تو 8 فروری کا مطالبہ ہو گیا ہے۔ اس طرح کی بے شمار چیزیں ہیں کہ اور اس لیے درست طور پہ وزیر اعظم نے کہا کہ اگر آپ کے کوئی ایشوز ہیں ان کو جیل میں پاکستان کی عدالت نے ڈالا ہے، اور اگر وہ جیل سے نکلیں گے تو عدالت کے حکم پر ہی نکلیں گے۔ اب عدالت کے اوپر ہم سب کو سوالات ہیں کہ عدالت کا کانڈکٹ جو ہے وہ کیا درست ہے درست نہیں ہے، لیکن جو جیل سے نکلنے کا معاملہ ہے وہ تو عدالتوں کے اوپر ہے، کیسز چل رہے ہیں، کیسز سامنے آئیں گے۔ اصل جو ہمیں سمجھنے کا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ 5 دن کی بجٹ پر بحث ہوئی، اس میں اپوزیشن کی جانب سے بشمول جو بانی چیئرمین کی جماعت ہے پاکستان کے عوام کے مسائل کے حل کے لیے، پاکستان میں رہنے والوں کی زندگیوں کو بہتر کرنے کے لیے، دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ایک مثبت تجویز نہیں آئی، صرف بلوا ہوا ہے،
फितना हुआ है, फसाद हुआ है, गालियां दी गई हैं, एक दूसरे को मतून किया गया है, और ये थी बजट बहस। अब ऑपोजिशन का काम तो ये है ना कि वो बताएं। तो मैं फिर दोहरा देता हूं कि अगर तो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल का हल करना है, मुईशत पर बात करनी है, इंतखाबात पर बात करनी है, जमहूरियत को तकवीत देनी है, महंगाई खत्म करना है, हम 24 घंटे तहरीक इंसाफ से बात करने के लिए तैयार है, लेकिन किसी एक शख्स की सौदेबाजी के लिए हम तैयार नहीं है। ठीक है असद मुर्तजा साहब, पीपल्स पार्टी जो है काबीना का हिस्सा नहीं है, लेकिन हुकूमती इतिहाद में आप शामिल हैं। ये जो मौजूदा सूरत हाल है जिसमें तरीके बिल्कुल एक सियासी डेडलॉक है, अभी जो अजम इस्तेकाम की बात हो रही है उसमें भी चार पांच जमातों को सख्त रिजर्वेशंस है, और उनको ऑन बोर्ड लिए बगैर मेरे ख्याल में इस पर अमल करना बड़ा मुश्किल होगा। आज शहबाज शरीफ साहब ने फ्रेश जो ऑफर दी है पीटीआई को, उन्होंने ये कहकर रिजेक्ट कर दिया कि जी जब तक इमरान खान और हमारे कैदी बाहर नहीं निकलेंगे हम बात नहीं करेंगे। आपकी नजर में वे फॉरवर्ड क्या है? कल इद्दत केस है, गालिबन आखिरी केस है इमरान खान साहब का, अगर इसमें भी जमानत हो जाती है, लेकिन दूसरी जानेब हुकूमती वुजरा कह रहे हैं कि और केस भी रेडी है, आपको 5 साल अंदर ही रहना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया जी। देखिए जहां तक ताल्लुक है जमानतों का, तो मैं नहीं समझता कि जमानत होने पर कोई मुकदमात खत्म हो जाते हैं, उन्होंने मेरिट पे डिसाइड होना होता है, और बेल जो है वो एक अलग सब्जेक्ट है, उसमें बेल हो जाती हैं, 302 के मुलजमान की भी बेल हो जाती हैं, दहशत गर्दी में भी जमानतें हो जाती हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि मुकदमात ख़त्म हो गए हैं। और मुकदमात जो हैं वो अदालतों ने ही ख़त्म करने हैं, कभी भी ये नहीं हुआ कि कोई हुकूमत वो मुकदमात ख़त्म कर दे। जहाँ तक ताल्लुक है डेडलॉक का, तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा ये कोशिश की है कि सियासतदानों का काम रास्ते बनाना है, रास्ते बंद करना नहीं है, कौम को बंद गली में ले जाना नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो इस इत्तेहादी हुकूमत का साथ दिया उस वक्त भी यही विजन था कि हम बिल्कुल एक डेडलॉक का शिकार थे, एक बंद गली में हम पूरी कौम को लेके, और एक शख्स की अना की वजह से पूरी कौम का शिकार है। तो हम इत्तेहादी हुकूमत के जरिए, क्योंकि जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी उसने हुकूमत नहीं बनाई, क्योंकि उसे पता था इन हालात में डिलीवर करना गुड गवर्नेंस ये बड़ा मुश्किल काम है, और ये पीएमएलएन या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही कर सकते थे। उन्होंने हमने सेकंड लार्जेस्ट जो पार्टी थी उसको दावत दी कि आप बनाएं और हम आपके इत्तेहाद में आपके साथ होंगे, कैबिनेट का हिस्सा भी नहीं होंगे ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, आप आजादाना फैसले ले, आप चलें, हमारे हम आपकी हर किस्म की मुआवनत करेंगे, मशावरत का अमल होना चाहिए। ये चीजें थी इसको निकालने के लिए। खान साहब को भी कहा कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी करते हैं, आप भी आए इस मुल्क को हम निकाल लें, लेकिन उनकी एक ही जिद है कि अगर इकोनॉमी की बात होगी तो IMF को लेटर लिखेंगे के इनके साथ कोई डील ना करे, कोई निगोसिएशंस ना करे, मुल्क को दिवालिया होने दे। फिर अपने दौरे हुकूमत में उन्होंने IMF को वर्ल्ड अपना स्टेट बैंक भी दे दिया, उनके पास गिरवी रख दिया, मोटरवेज गिरवी रख दी, हर चीज रख दी, सारा कुछ कर दिया, पेट्रोल भी 60 रुपए से को पौने 200 तक ले गए, लेकिन अब उन्हें हर चीज बुरी नजर आती है। तो ये तो पूरी कौम को बल्कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लीडरशिप को ये तो इल्म है कि खान साहब ये नहीं चाहते कि मुल्क इन बहरानों से निकले, मुल्क बेहतरी की तरफ जाए, वो तो चाहते हैं कि ये मुल्क इनके बिल्कुल ही इसको मैं इस तरह कर दूं कि लोग मेरी वाहवा करें, और जब उन्होंने खुद आना है फिर पता नहीं किस एजेंडे पे होना है, फिर जो करना है उन्होंने वो फिर आने वाले 10-20 साल जो है वो लगेंगे इस मुल्क को ठीक करने में। इन हालात में मैं समझता हूँ कि हुकूमत और जो इत्तेहादी हैं वो बड़े बेहतर फैसले कर रहे हैं, बड़ी चंद एक चीजें बीच में ऐसी हैं जो काबिले एतराज हैं, हमें भी तहफ़ुज़ात हैं, जैसे गंदम स्कैंडल था जिस तरह काश्तकार के साथ है, हम भी तहफ़ुज़ात, लेकिन उसका मतलब है हम साथ बैठे हैं, हम एहतजाज करेंगे, हम उनसे बात करेंगे, उन्हें कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि आपके काश्तकार को
جو ہے وہ بحال کرنا پڑے گا. کاشتکار اگر مرے گا تو ہماری اکانومی بالکل ختم ہو جائے گی. خرم دستگیر صاحب اور حسن مرتضی صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیے گا, بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات. ویلکم بیک ناظرین. نون لیگ کے نائب صدر خرم دستگیر اور پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے سیکرٹری جنرل حسن مرتضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خرم دستگیر صاحب, آپ کی جانب رانا صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں ان کی کوشش یہ ہوگی کہ عمران خان صاحب کو 5 سال جیل میں رکھیں, اب ایسے میں آپ عزم استحکام اسٹریٹجی کی بھی بات کر رہے ہیں, یہ 3-4 جماعت کیسے آپ کنسنسس پیدا کریں گے جب آپ یہ باتیں کریں گے آپ کو 5 سال آئندہ جو ہے وہ ہم جیل میں ہی رکھیں گے؟ دیکھیے کنسنسس ایک ڈیزائریبل ضرور ہے, اس کی خواہش کرنی چاہیے, لیکن جہاں پاکستانیوں کی اور ہمارے جو فوجی جوان ہیں اور افسران ہیں ان کی زندگیاں بچانے کا سوال ہے, اس کو کنسنسس سے مشروط نہیں کیا جا سکتا. اور جو چیز نہیں سامنے آئی اور حکومت کو چاہیے تھا کہ یہ کمیونیکیشن ہونی چاہیے تھی کہ جب سے جو 2021 میں عمران خان نے اور اس وقت کی عسکری قیادت نے یہ فیصلہ کیا کہ تحریک طالبان پاکستان کے خدا جانے کتنے سینکڑوں لوگ تھے جن کو عام معافی دے کر دہشت گردوں کو ملک میں واپس لایا گیا, اس دن سے لے کر اب تک 3 سالوں میں پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات 250 گنا یعنی 250 گنا بڑھے ہیں, 250%, اور 2000 سے زائد پاکستانی شہید ہوئے ہیں پچھلے 3 سالوں میں دہشت گردی کے ہاتھوں. یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے. ہم میں سے کون اگر ہم بھول گئے ہیں تو یہ بڑے دکھ کی بات ہے کہ ابھی 1.5 سال پہلے پشاور میں پولیس لائن کی مسجد میں 100 جو ہمارے پاکستانی بھائی تھے وہ شہید ہوئے ہیں. تو اگر یہ معاملہ گمبھیر ہوتا جا رہا ہے اور جب اس لیول تک پہنچا ہے کہ جہاں ایک اعادے کی ضرورت ہے, ایک رینیول کی ضرورت ہے کہ پوری قوم اور پارلیمان یہ کہے کہ ہمیں دہشت گردوں سے اپنی اس مٹی کو پاک کرنا ہے, ہمیں اپنے پاکستانی بھائیوں اور بہنوں کی 4 صوبوں میں حفاظت کرنی ہے, ہمیں یہ اسی کی کوئی فرقے کی بات نہیں ہے, کسی سیاسی جماعت کی بات نہیں ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ چند جماعتوں کے علاوہ جو سب سے بڑی جماعت اس کی مخالفت کر رہی ہے کہ وہی لوگ ہیں جس کے چیئرمین نے کہا تھا کہ وہ تو پشاور میں دہشت گردوں کا دفتر کھولنا چاہتے ہیں, اور یہ وہی لوگ ہیں, میں موجود تھا اس دن جولائی 2014 میں جب پروٹیکشن آف پاکستان ایکٹ آیا تو پاکستان تحریک انصاف نے اس سے ابسٹین کیا تھا, انہوں نے ووٹ ڈالنے سے انکار کر دیا تھا. تو ان کا ایک ریکارڈ ہے کہ یہ دہشت گردوں کے معاملے میں نرم ہے, اور یہاں دوسری طرف مسلم لیگ نون ہے جس نے ضرب عزم لڑا, جس نے رد الفساد لڑا, اور اب انشاءاللہ عزم استحکام بھی لڑیں گے کیونکہ پاکستان کے رہنے والوں کو اس کی ضرورت ہے. ٹھیک حسن مرتضی صاحب, جو خرم دستگیر صاحب نے اہم ایک نقطہ اٹھایا کہ عزم استحکام کی جب بات آئے تو اس میں کنسنسس کو بھی نہیں دیکھنا چاہیے. پیپلز پارٹی کا موقف ادروائز ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لیا جائے اور کنسنسس پیدا کر کے ہی عزم استحکام پر آگے بڑھا جائے, ایم آئی رائٹ؟ جی, جب ہم نے یہ پہلی دفعہ آپریشن شروع کیا تھا مالاکنڈ کے اندر, اس وقت مالاکنڈ کے حالات بہت خراب تھے. اس وقت صوفی محمد کوئی 1-1 لاکھ کی گیدرنگ کر کے اور ہائی کورٹ کو بھی چیلنج کرتے تھے, سپریم کورٹ کو بھی چیلنج کرتے تھے, فوج کو بھی نہیں مانتے تھے, پارلیمان کو بھی نہیں مانتے تھے, اپنے ریڈیو چینلز تھے. تو اس وقت ہم نے بھی, اس وقت ہماری فوج یہ نہیں چاہتی تھی کہ ہم اپنے ان بھائیوں پہ گولیاں برسائیں. تو اتنا وہ ناگزیر تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو مجبوراً تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, پوری قوم کو آن بورڈ کرنا پڑا, اور پھر ہم نے وہ آپریشن شروع کیا اور مالاکنڈ کو آزاد کروایا. دیکھیں مجھے ایک چیز جو ہے وہ بڑی عجیب سی محسوس ہو رہی ہے کہ ایک طرف تو خود 9 مئی کے واقعات کرتے ہیں اور اس میں کرنل شیر خان جیسے دلیر افسران کے مجسمے گراتے ہیں جن کو ہندوستانی فوج نے سلام کیے, اور پھر وہ جہاز گراتے ہیں جو جہاز دیکھ کر ہندوستانی قوم آج بھی لرزتی تھی, آج بھی اس کو اپنی شکست جو ہے وہ ماننی پڑتی تھی کہ یہ کتنی پرعزم قوم ہے. وہ توڑے, کور کمانڈر ہاؤس میں گئے, وردیوں کی انہوں نے مطلب ہے کہ کس طریقے سے کس کو وہ دکھا رہے تھے, اور دوسری طرف ٹیررزم کو
کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, آپریشن کی مخالفت کرتے ہیں. ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ وہ ان کی ہمدردی ان کی بھی نہیں کرتے, ان کی بھی کوئی ہمدردی نہیں کرتے, خوف زدہ ہے ان سے. ہمارے تو آپ دیکھیں قیادت کے ساتھ کیا نہیں ہوا, حملے ہوئے, اسیسینیشنز ہوئیں, کارکن مارے گئے. ہمارے اندر تو ایک ویسے ہی ہے کہ یار ہمارے ساتھ تو وکٹم ہیں, ہمارے ساتھ تو زیادتی ہوئی ہے, وہ تو بینیفیشری ہیں, انہوں نے تو ہمیشہ وہاں سے فائدے لیے ہیں, وہ چاہے ووٹ کی صورت میں لیں, وہ چاہے سپورٹ کی صورت میں لیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو فورن فنڈنگ ہے, وہ فورن فنڈنگ اتنا بڑا بلنڈر ہے اس قوم کے ساتھ کہ ہندوستان سے بھی فورن فنڈنگ آتی رہی, اسرائیل سے بھی فورن فنڈنگ آتی رہی, اور کسی پی ایم ایل این پیپلز پارٹی نے اعتراض نہیں کیا. ایک سیکنڈ جی, اعتراض نہیں کیا, ان کی اپنی پارٹی کے ایک بانی رکن نے اس پہ اعتراض کیا, عدالت کیا, فیصلہ لیا, آج تک کیا ہوا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ہمیں سامنے رکھنی چاہیے. پاک فوج کے ساتھ مجھے بھی اختلاف ہو سکتا ہے, میں ایک جمہوری آدمی ہوں, میں آمریت کو نہیں مانتا, لیکن ان کی قربانیوں کو کیسے رائے گاں کر دوں میں؟ کیسے یہ دیکھوں کہ چھوٹے چھوٹے بچے رو رہے ہوتے ہیں اور ان کے باپ کا جنازہ پڑا جا رہا ہوتا ہے؟ یہ ساری چیزیں ہیں, ہمیں اس کے لیے بڑا ہی جو لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے, اور ہمیں پوری قوم کو بھرپور ساتھ دینا چاہیے اس سارے آپریشن کا بھی. عظم استقام اسٹریٹجی کا چلے. حسن مرتضی صاحب اور خرم دستگیر صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. راضین بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات. ویلکم بیک عظیم. عظم استقام, اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپریشن نہیں ہے, ایک اسٹریٹجی ہے, حکمت عملی ہے جس کے ذریعے آگے بڑھا جائے گا, اور جو دہشت گردی ہے, جو ڈیجیٹل ٹیررزم ہے, یا اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں, مدارس کی رجسٹریشن ہے, بیسکلی جو نیشنل ایکشن پلان کے 13-14 نکات تھے ان کی امپلیمنٹیشن کی بات ہو رہی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی, کالمسٹ اور انڈیپینڈنٹ اردو کے سربراہ ہارون رشید صاحب, جو کہ جس وقت طالبان نے ٹیک اوور کیا تو میں اور ہارون صاحب اکٹھے ہم کابل میں تقریباً 6-7 دن ہم نے وہاں پر گزارے. حسن ایوب صاحب سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہارون رشید صاحب, یہ آپ نے اس پہ بڑا ایک تفصیلی ولاگ بھی کیا, اور آپ تقریباً 2.5-3 سال پہلے جب ہم کابل میں تھے, سب کچھ ہم نے وٹنس بھی کیا. آپ کو کیا لگ رہا ہے, یہ جو عزم استقام کے حوالے سے جو نئی ایک اسٹریٹجی لانچ کی گئی ہے, کیا یہ وقت کی ضرورت ہے اور یہی وے فارورڈ ہے؟ عادل صاحب, میرا خیال میں ضرورت تو ہے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمسایہ ملک افغانستان میں جب سے افغان طالبان کی حکومت آئی ہے, تو پاکستان میں جو ٹی ٹی پی کے حملے ہیں, شدت پسند تنظیموں کے حملے ہیں, ان میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. تو جو ضرب عزم میں ہم نے 2017 کے بعد کامیابیاں حاصل کی تھیں, وہ آہستہ آہستہ واپس ہو رہی تھیں. تو ضرورت تو تھی, اور میرا خیال میں جو نام بھی دیا گیا ہے وہ اسی لیے دیا گیا ہے کہ جو استحکام قدرے آیا تھا ضرب عزم کے بعد, اس کو اب اسٹیبلش کرنے کی ضرورت ہے. لیکن جو طریقہ کار میرا خیال میں اختیار کیا گیا ہے وہ ذرا سا کوئی مناسب نظر نہیں آتا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پہلے اپنی کابینہ اور جو پارلیمان ہے ان سے مشاورت ہوتی, اور مشاورت کے بعد یہ بات سامنے آتی اور اعلان ہوتا کہ ملک میں ایک نیا آپریشن ہونے جا رہا ہے. لیکن چونکہ فوراً اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا اور اس کے بعد یہ اعلان کر دیا گیا 22 جون کو, تو اس سے کافی شکوک و شبہات پیدا ہوئے, اور جو علاقے مسلسل پچھلے کئی, بلکہ میں کہوں گا 2 دہائیوں سے زیادہ عرصے سے اس سے متاثر ہیں, ان میں ایک دفعہ پھر جو خوف کی لہر دوڑ گئی کہ کیا کوئی نیا بڑا فوجی آپریشن شروع ہونے لگا ہے, کیا بڑے پھر نقل مکانی ہوگی, کیا پھر ہلاکتیں ہوں گی اور لوگوں کو نقصانات اٹھانے پڑیں گے. تو اس وجہ سے تھوڑا سا اس کو بیلنس کرنے میں مشکل حکومت کو آئی, اور پھر یکے بعد دیگرے وزیر اعظم ہاؤس کی طرف سے بھی بیانات آئے, وضاحتیں آئیں, پھر وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے بھی پریس کانفرنس کر کے جو ابہام تھا دور کرنے کی کوشش کی. تو لگتا یہ ہے کہ اعلان قبل از وقت ہو گیا, جس کی وجہ سے مناسب جو ہوم ورک ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا.
वो नहीं हुआ। हसन अयूब ये बताइएगा कि आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है, अगर देखिए इस वक्त 3-4 सियासी जमातें जो हैं वो ऑलरेडी मुखालफत का ऐलान कर चुकी हैं, अगर कंसेंसस डेवलप ना भी हुए तो क्या ये जो अजम इस्तेकाम की स्ट्रेटजी है इस पर फिर भी गो अहेड दे देगी हुकूमत और इसको इम्प्लीमेंट करेगी हर सूरत? देखिए आदल साहब, मुझे समझ नहीं आती कि जो अजम इस्तेकाम की जो स्ट्रेटजी डिज़ाइन की गई है इस पर अमल दरामद करने के हवाले से क्या दुश्वारी है, और जो सियासी जमातें इसकी मुखालफत कर रही हैं उनको को ठोस वजूहात बयान करनी होंगी। सिर्फ ये कह देने से कि जी हमें एतमाद में नहीं लिया गया, इसकी मुखालफत नहीं की जा सकती। बिल्कुल उनके जो ग्रीवियंस हैं उनको दूर होना चाहिए, और उसके बावजूद इनके साथ मुशावरत करने के बाद, इनको एतमाद में लेने के बाद अगर फिर भी कोई सियासी जमात इसकी मुखालफत करेगी तो फिर मेरे ख्याल के मुताबिक वो हुबुल वतनी का सबूत नहीं देगी। देखिए बात यह है कि आपको मालूम है कि कितनी हलाकतें हो चुकी हैं हमारे जवानों की और हमारे अफसरान की, और इसके साथ साथ हम तो अब थक चुके हैं अपने जवानों की और अफसरान की लाशें उठा उठा कर, अब एक 100+ ये नंबर है। इसके साथ अगर आप देखें तो जो करने वाले काम हैं वो नागुजीर हो चुके हैं। मौलाना फजल रहमान एक सांस में तो खुद ये फरमा रहे हैं के बहुत से इलाके, चंद अजला का वो जिक्र कर रहे हैं कि जहां पर उनका अपना डी ए खान भी उसमें शामिल है कि मगरब होते ही वहां पर यानी हुकूमती रिट खत्म हो जाएगी, हो जाती है, और वहां पर पुलिस जो है वो अपने थानों तक महदूद रह जाती है। तो ये नो गो एरियाज बनना चाहे इवन सनसेट के ऊपर भी, क्या ये किसी मुल्क के मुफाद में है? एक तरफ हम फॉरन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए दीगर दुनिया को दावत दे रही है जिसमें GCC ममालिक है, चाइना है, और दूसरी तरफ हम अगर हमारा मुल्क गैर महफूज होगा तो फिर क्यों कर कोई ये फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करेगा? यानी अगर इफ आई आस्क यू कि आप गो के पख्तून हैं, क्या आप वजीरिस्तान में या कोई ऐसे इलाके में जाके इन्वेस्टमेंट करेंगे जहां पर अगर अमन अमान की सूरतयाल ठीक नहीं होगी? आप भी नहीं करेंगे, मैं भी नहीं करूंगा। तो लिहाजा हमें एक महफूज जो है पाकिस्तान दिखाना है, और इसको पहले महफूज बनाकर अमली तौर के ऊपर फिर हमने दिखाना है, तभी हमारे पास ये FDI आ सकती है। दूसरी एक अहम चीज जिस तरह आपने बात की कि मदारिस की रजिस्ट्रेशन के हवाले से, तो बहुत से ऐसे मदारिस हैं जो कि हजारों की तादाद में हैं जो आज तक रजिस्टर नहीं हो सके। आज नेशनल प्लान को बने हुए कितना टाइम गुजर चुका है, तो इनकी रजिस्ट्रेशन में क्या आ रहा है? वफाकुल मदारिस या दीगर मदारिस की जो तंजीमें हैं उनको इस हवाले से ऑन बोर्ड लेकर इस काम को फास्ट ट्रैक करने की जरूरत है, जरूरत है। ठीक है, मैं आपके पास दोबारा आऊंगा। अरुण रशीद साहब, आप गुज़श्ता 3-4 दहाइयों से जो है ये जो मिलिटेंसी और अफगान वॉर से लेके बड़ी गहरी नजर आपकी इस पर रही है। इस वक्त जो ये कहा जाता है कि अफगानिस्तान से ये टेररिज्म एक्सपोर्ट हो रही है, लेकिन जिस वक्त अफगान तालिबान आए तो यहाँ पर जश्न मनाया जाता रहा TV चैनल से लेके हर जगह तक, और गुलामी की जंजीरों जैसे बयान, लेकिन इसमें एक अहम नुकता यह है कि जब हमारा जो 2300-2400 किलोमीटर का बॉर्डर है वो सील सिक्योर हो चुका है, बॉर्डर बंद है, लेकिन उसके बावजूद ऐसे वाकयात में इजाफा होना, ये क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है? देखें आदिल, मेरा ख्याल में सरहद पे आप जितनी भी सख्त इंतजाम कर लें, एक तो ये मुश्किल इलाका है, दूसरा फिर दोनों ममालिक के दरमियान रोज़ाना की आमदोरफ्त भी काफ़ी ज़्यादा है, तिजारत बहुत ज़्यादा है, फिर जो ऑपरेशन करती हैं ये शिदत पसंद तंजीमें वो अफगानिस्तान में भी मौजूद हैं और पाकिस्तान में भी मौजूद हैं। आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि जितने भी ऑपरेशन हुए, कोई 8-10 ऑपरेशन हम 2001 से देख रहे हैं पाकिस्तान में, वक्तन फवक्तन चलते रहे हैं, उनमें से एक में भी कोई ऐसा आप ऑपरेशन नहीं दिखा सकते जिसमें आप कह सकें कि अगर 100% नहीं तो 98% या 95% आपने सब जो शिद्दत पसंद है उनका कलाकमा कर दिया हो। ये बहुत मुश्किल काम है, और पाकिस्तान में अब भी उनके मेरा ख्याल में स्लीपर सेल्स मौजूद हैं, यहाँ उनको सपोर्ट है, यहाँ से कार्रवाइयाँ अगर हो रही हैं तो यहाँ भी उनके लिए कोई सपोर्ट ज़रूर मौजूद है। तो ज़रूरी नहीं कि रोज़ाना की बुनियाद पे शिद्दत पसंद जो है वो सरहद क्रॉस करके आते होंगे, और पिछले दिनों हमने देखा भी अपर दीर के इलाके में कार्रवाई भी हुई, हेलीकॉप्टर्स भी इस्तेमाल हुए, और यही इतलात थी कि वहाँ क्रॉस बॉर्डर से पैदल चलकर कुछ मुश्तबा शिद्दत पसंद आ रहे थे। तो ये सिलसिला भी जारी है, अगरचे पाकिस्तान कह रहा है कि 90% बॉर्डर हो गई है लेकिन 10% फिर भी बाकी है।
تو علاقے ایسے ہیں جہاں سے دوبارہ داخل ہوا جا سکتا ہے, تو 100% سیل کرنا تو میرا خیال میں ممکن نہیں, اور کسی طرح سے بھی, اور کسی چاہے دنیا کی کوئی بھی سیکیورٹی فورس ہو, اس کے لیے وہ انفورس کرنا بہت مشکل ہوگا. ٹھیک, ہارون رشید صاحب, حسن ایوب صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا, جس کے بعد امبیسڈر ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک عزیزین, پروگرام میں آج ہم نے امریکی ایوان نمائندگان میں جو پاکستانی انتخابات 8 فروری کو جو ہوئے تھے اس کے حوالے سے قرارداد کی تفصیلی گفتگو بھی ہوئی. اس وقت ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اقوام متحدہ میں پاکستان کی سابق مستقل مندوب رہی ہیں, امریکہ میں پاکستان کی سفیر رہی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. وٹ ڈو یو میک آف اٹ, ایسے وقت میں قرارداد آنا, کیا اس کو لابنگ کہا جائے, کیا یہ بائنڈنگ ہوگی, نان بائنڈنگ ہوگی, اور کیا کوئی پرابلمس پاکستان کے لیے انٹرنیشنلی کھڑے ہو سکتے ہیں اس قرارداد سے؟ میرا خیال ہے یہ جو قرارداد ہے اس کی سیاسی ویلیو ہے, اس کی قانونی حیثیت کوئی نہیں ہے, اور یہ بائنڈنگ تو نہیں ہوتی اس قسم کی جو قراردادیں ہوتی ہیں. لیکن اس پہ میرا خیال ہے جو چیز ریفلیکٹ ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ کانگریس میں کیا رائے پائی جاتی ہے پاکستان کے بارے میں اور پاکستان کی پالیسیز کے بارے میں. میرا خیال ہے فوکس سارا اسی پہ ہے نا کہ الیکشن کے بارے میں پوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ کوئی بیلٹ فراڈ تو نہیں ہوا. لیکن اس ریزولوشن میں اور بھی چیزیں ہیں, خاصی بیلنسڈ ریزولوشن ہے. اگر آپ دیکھیں پوری ریزولوشن کو, اس میں پاکستان کی اہمیت کے بارے میں بھی کہا گیا ہے, یہ بھی کہا گیا کہ تعلقات اچھے ہونے چاہیے, اور جو تاریخی تعلقات رہے ہیں اس کو بھی ریکال کیا گیا ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ اس پہ ہمیں کنگریشنل اوپینین جو ہے وہ اس کا پتہ چلتا ہے, اور اس پہ ایک سگنل ضرور جاتا ہے بائیڈن انتظامیہ کو کہ اوپینین یہ ہے اس وقت یو ایس کانگریس میں. میرا خیال ہے ہماری جو نمائندگی ہے واشنگٹن میں وہ بھی بہت کمزور ہے. وہ تو ظاہر ہے, یہ ایک ریزولوشن جس میں کہ ووٹ پڑے ہیں 368, یہ بہت ہی بڑی میجورٹی, بہت بڑی سی میجورٹی, اور بائی پارٹیزن جس کو کہتے ہیں, یعنی کہ اس میں ریپبلکنز بھی ہیں اور ڈیموکریٹ دونوں پارٹیز نے اس میں ووٹ دیا ہے, اور صرف 7 ووٹ تھے جنہوں نے اپوز کیا ہے. تو میرا خیال ہے پاکستان کو سیریسلی لینا چاہیے اس کو, اس حوالے سے کہ ویسے تو پاکستان کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کسی اور کے کہنے پہ کچھ کرے, لیکن یہ ضرور ہے کہ پاکستان کو زیادہ ڈپلومیٹک ایفرٹس کر کے کانگریس میں اپنی سپورٹ بنانی چاہیے, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت کمزور ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, اس میں آخری سوال آپ سے کہ یہ جو اس پر ابھی تک جو پاکستان کا موقف سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ جی مخصوص قرارداد کا وقت اور سیاق و سباق ہمارے دو طرفہ تعلقات کے مثبت عمل کے ساتھ موافق نہیں, اور امریکی جو قرارداد ہے وہ پاکستان کی سیاسی صورتحال کی ادھوری سمجھ کا نتیجہ ہے. کیا ایک میجرڈ رسپانس ہے, ابرپٹ ہے, کوئی بہتر ہونا چاہیے تھا, یا آپ سمجھتی ہیں کہ ٹھیک ہے؟ میرا خیال ہے دیکھیں یہ تو ریٹرک ہوتی ہے, اصل چیز یہ ہے کہ پاکستان اس کا کس طرح سے نوٹس لیتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ امریکہ سے تعلقات سٹیبل رکھنا ضروری ہے, لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ ہمارے جو اندرون معاملات ہیں وہ ہم اس پہ سوورن ہیں, وہ ہم ہی ڈٹرمن کریں گے. لیکن یہ ضرور ہے کہ اتنی بڑی تعداد سے قرارداد پاس ہونا, میرا خیال ہے ہمیں اس کو ٹھنڈے دل سے اس کا تجزیہ لینا چاہیے, اور پھر دیکھنا چاہیے کہ ہمیں کیسے رسپونڈ کرنا ہے. ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. راضین, آج کے پروگرام پر ضرور دیجیے گا, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے, خدا حافظ.